अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। वेरी क्विकली हमारी आज की डिबेट में जो मेहमान शरीक है मैं उनका तारुफ करा दूं। हाजी लश्करी रईसानी साहब बलोच सियासी रहनुमा मेरे साथ इस्लामाबाद में मौजूद है। रईसानी साहब बहुत शुक्रिया। जान अकजई साहब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा है, मेरे साथ इस्लामाबाद में मौजूद है, थैंक यू सो मच। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब लिंक के जरिए हमारे साथ मौजूद है। अमजद शुएब साहब बहुत शुक्रिया। और हाफिज अब्दुल्ला साहब जो कि सेनेटर हैं JUI फे के, वो भी कुछ ही देर में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बलूचिस्तान के जिला खुजदार में दरगाह शाह नूरानी पर धमाके के नतीजे में अब तक की इत्तलात ये हैं कि 45 अफराद हलाक और 100 से जायद जो है वो जख्मी हो चुके हैं। ये बड़ा खौफनाक धमाका था और हलाक और जख्मी होने वालों की जो बड़ी तादाद खवातीन और बच्चों की बताई जा रही है और कहा जा रहा है कि इसमें मजीद इजाफा हो सकता है। ये दरगाह जो है वो हब शहर से कोई 100 किलोमीटर दूर है और हर शाम यहां पर जो है वो धमाल का आगाज होता है और ऐन उस वक्त ये धमाका हुआ जब धमाल जारी थी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने उंगली एक मरतबा फिर से भारत और अफगानिस्तान की तरफ उठाई है, मगर ये हमला एक ऐसे वक्त में हुआ है जब पाक चीन इक्तसादी राहदारी पर पहला तिजारती कार्गो पहुंचा है और कल वो गवादर से आलमी मंडियों के लिए रवाना होगा। वजीर आजम पाकिस्तान इस हवाले से तकरीब के लिए कल गवादर जाने वाले भी हैं। बलूचिस्तान में उनके दावे तो बहुत, लेकिन 2016 में बलूचिस्तान में दहशत गर्दी के इसी तरह के 4 बड़े वाकयात पहले हो चुके हैं, जिनमें सैटेलाइट टाउन खुदकुश हमला, मुल्तान चौक कोयटा में होने वाला खुदकुश हमला, सिविल अस्पताल और पुलिस ट्रेनिंग सेंटर कोयटा पर दहशत गर्दों का हमला शामिल है। अब इसमें कोई शक नहीं है, इस हवाले से बात भी बहुत होती है कि बलूचिस्तान में हालात बेहतर हुए हैं और कई बड़े दहशत गर्दों को हलाक किया गया, जिनमें जंदुल्ला पाकिस्तान का सरबराह साकिब और अंजुम शामिल है, उस्मान सैफुल्लाह कुर्द है, जफर बुगटी है, पीर बख्श बरोही है। जंदुल्ला TTP और बलोच रिपब्लिकन आर्मी के बेशतर लोगों को जो है वो मारा जा चुका है। मगर सवाल यह है कि इस सब के बावजूद बलूचिस्तान में ये जो बड़े दहशत गर्दी के वाकयात हैं ये थमने में क्यों नहीं आ रहे। 2016 में इस तरह के ज्यादातर वाकयात कोयटा में हुए थे, मगर ये जो वाकया है ये बाहर हुआ है और ये तासुर देता है कि सिर्फ कोयटा का मसला नहीं बल्कि सिंध और बलूचिस्तान का जो मुश्तरका इलाका है वहां पर भी ये लोग मौजूद हैं। दहशत गर्दों का नेटवर्क इस बेल्ट में भी है। और फिर एक और अहम बात कि इस वाकये का जो फिरका वाराना पहलू है वो बड़ा खतरनाक है। ये हमला जो है वो एक दरबार में धमाल डालने वालों पर हुआ। इसमें कोई शक नहीं कि कराची और बलूचिस्तान में होने वाली फिरका वाराना दहशत गर्दी जो करने वाली तंजीमें हैं उनके रवाबित बलोच और सिंधी अलहदगी पसंदों के साथ साथ अफगानिस्तान से भी मिलते हैं। हमारे मुल्क का अलमिया यह है कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में भी सिर्फ शहरों पर तवज्जो दी जाती है। अगर हुकूमतें पैसा खर्च करती हैं तो सिर्फ शहरों पर करती हैं। इस दरगाह पर हमले के बाद पता चला कि ऐसी जगह जहां सैकड़ों मुरीदीन रोजाना आते हैं वहां पुलिस के वायरलेस तक काम नहीं करते, मोबाइल फोन्स के सिग्नल नहीं आते और करीब तरीन अस्पताल तकरीबन 100 किलोमीटर दूर फासले पर हब में है, जिसमें सहूलियात ही मौजूद नहीं और जख्मियों को 200 किलोमीटर दूर कराची लाना पड़ा है। ऐसा क्यों है? और फिर ये बलूचिस्तान में होने वाले वाकयात क्या ये CPEC से जुड़े हैं और ये थमने में क्यों नहीं आ रहे? इस पर आज प्रोग्राम में बात करने हैं। मैं हाजी लश्करी रईसानी साहब आपसे आगाज करूंगा। क्या वजह है? मैंने कहा कि 2016 में इससे पहले 4 बड़े ऐसे वाकयात हो चुके हैं, ऑपरेशन, कार्रवाइयां, दहशतगर्द मारे गए, उसके बावजूद ये वाकयात क्यों हो रहे हैं? देखिए अर्ज ये कि आपने इब्तिदा में कई चीज़ों को मिक्स करके कहा फिलाने मारे गए हैं, फिलाने मारे गए। एक तो बात यह है कि सबसे पहले मैं इस दहशत गर्दी के अमल का मजम्मत करता हूँ और साथ में नाअहल हुकूमत जो ये क्लेम करते हैं कि उनको अवामी मैंडेट हासिल है उनका भी मजम्मत करता हूँ कि उन्होंने बार बार पिछले दौर हुकूमत में भी ये कहा कि हुकूमत को इखलाकी तौर पे मुस्तफ़ी होना चाहिए। आज दर्जनों के हिसाब से उनके दौर में भी लोग मारे जा रहे हैं और उन्होंने बार बार ये कहा कि अमन अमान का हालत ठीक है। उनका भी ये झूठ बोलने के बुनियाद पर उनका मजम्मत करता हूँ। अब बात ये कि आपने ये कहा कि कोई 1 दर्जन लोगों का नाम गिनवाए, आपने कहा कि ये भी मारे गए, ये भी मारे गए। यकीनन इसमें कोई शक नहीं है। 2 इशूज हैं। एक इशू ये है कि बैनुल अक़वामी दहशत गर्दी, दूसरा है अंदरूनी इस्तेसाल की वजह से एक इंसर्जेंसी। ये 2 अलग चीज़, इनको हम मिक्स नहीं करेंगे। अब बैनुल अक़वामी दहशत गर्दी पे बार बार हमारे वजीर दिफा, सूबाई हुकूमत, मरकजी हुकूमत ने ये कहा है कि इसमें फिला इंटेलिजेंस एजेंसीज का हाथ है, जो भी है। अब हम उनके इस बात को हम मानते हैं कि इसमें रा भी है, NDS भी है और कोई और भी है
اور یقیناً اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ این ڈی ایس کو جو لوگ سپورٹ کرتے ہیں اچھا۔ وہ ہمارے ڈکٹیٹرز کا ہمیشہ سرپرست رہے ہیں. اب اس کا حل کیا ہے؟ ہم ان کا بات مانتے ہیں، وزیر دفاع کا اس کا حل تو میرے پاس نہیں ہے، نہ وہ جو لوگ آج مارے گئے ان کے رشتہ داروں کے پاس. کوئی قبائلی تنازع تو نہیں ہے. ریاست کا ذمہ داری ہے کہ اس کا حل تلاش کرے، ورنہ پھر اخلاقی ذمہ داری ہے کہ مستعفی ہو اور آئندہ آنے والے جینیو لیڈرشپ کو یہ موقع دے تاکہ ان مسائل پہ وہ کنٹرول کر سکے. جنرل امجد شعیب صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے؟ میرا سوال آپ سے بھی وہی ہوگا، یہ جو دہشت گردی کے واقعات ہیں یہ کیوں نہیں رک رہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بدقسمتی کہ رک نہیں رہے. پہلے تو میں اس واقعے کی بڑی مذمت کرتا ہوں. بے گناہ جانیں جن کا کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے دہشت گردی سے وہ ضائع ہوئیں، اور وہ بیچارے لوگ جو وہاں پہ امن اور سکون کی خاطر پہنچے ہوئے تھے ان کے اوپر یہ ظلم توڑا گیا. اس کی شدید مذمت کرنی چاہیے. اب بات یہ ہے کہ یہ ایک جنگ ہے در حقیقت. جب آپ ایک نیوکلیئر پاور بن گئے اور انڈیا کو اور دنیا کو یہ پتہ چل گیا کہ مشرقی سرحدوں پہ کھلی جنگ نہیں کی جا سکتی، اور پاکستان کو اگر ہم نے زیر کرنا ہے یا اس کو نقصان پہنچانا ہے یا اس سے اپنی باتیں مانی ہیں تو اس کو انٹرنلی ڈسٹیبلائز کرنا ہے اور کمزور کرنا ہے. چنانچہ اس کے لیے آپ کو بلوچستان تھوڑی فرٹائل گراؤنڈ ملی، کیونکہ آپ وہاں پہ آپ کی فالٹ لائنز ہیں جو ان کو کیا جا سکتا ہے، ایکسپلائٹ کیا جا سکتا ہے، اور کراچی آپ کی فائنینشیل ہب تھی. یہاں اگر انسٹیبلٹی آئے تو آپ کو فائنینشلی کولیپس کیا جا سکتا ہے. چنانچہ یہ دو ٹارگٹ مینلی یہ دو ٹارگٹ بنے. اب جنگ اس طرح آپ کی جاری ہے کہ ایک طرف ہندوستان جس کے ریسورسز بہت زیادہ ہیں، اس کے ساتھ این ڈی ایس، اور اس کے اوپر اس کو امریکہ کی اور سی آئی اے کی تائید حاصل ہے، کیونکہ یہ سب کچھ وہاں سے جب ہو رہا ہے اتنی عرصہ سے، اتنے 16 سال سے وہاں پہ یونائٹڈ اسٹیٹس، نیٹو وغیرہ ہائی ٹیکنالوجی اکوپمنٹ اور سب بیٹھے ہوئے ہیں، اور اگر یہ کوئی کہے کہ جی ہمیں پتہ نہیں تو میں ماننے کا تیار نہیں. سر اگر یہ گریٹ گیم ہے، اگر یہ گریٹ گیم ہے تو میرا خیال ہے میں لشکری رئیسانی صاحب سے اتفاق کروں گا کہ پھر اس کو روکنا، ایسے واقعات کا نہ ہونے دینا، غیر ممالک کے یہاں پر مداخلت نہ ہونے دینا، یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، اور اگر نہیں رک پاتی تو پھر ریاست کی نااہلی ہے. دیکھیں بات یہ ہے جو چیز آپ سمجھ نہیں رہے، جب دو قوتوں کے درمیان ایک مقابلہ ہوتا ہے تو مقابلہ بڑا لمبا وقت بھی جاری رہ سکتا ہے اور تھوڑے وقت میں بھی ختم ہو سکتا ہے. اب ایک طرف سے یہ ساری جنگ 3-4 ملک مل کے مسلط کرنے آپ نے بہت حد تک روکی ہے. آپ نے خود نام دیا کہ کن کن کو ہم نے مارا ہے. بہت حد تک آپ نے جنگ میں بہت کچھ آپ نے کامیابیاں بھی حاصل کی ہیں لیکن یہ ابھی ختم نہیں ہو گئی جنگ. ٹھیک ہے، رائٹ، ٹھیک ہے. میں حافظ عبداللہ صاحب، رائٹ سر، مجھے 1 منٹ دیجیے. بڑھنا ہوگا. ٹھیک ہے. اور جو دوسری طرف سے 1 سیکنڈ میں آپ کو وضاحت کر دوں، دوسری طرف سے جو لوگ لگے ہوئے ہیں اس کام کے اوپر وہ آپ سے کوئی کم ریسورسز کے مالک نہیں ہیں. اچھا، وہ ٹھیک ہے. آپ کو اپنے ریسورسز کے ذریعے بھی زیر کرتے ہیں، لہٰذا آپ کا حوصلہ توڑنا چاہتے ہیں، آپ کی ہمت توڑنا چاہتے ہیں، آپ کے لوگوں میں احساس خوف پیدا کرنا چاہتے ہیں تاکہ آپ اپنی نارمل زندگی نہ گزار سکیں. I get your point. حافظ عبداللہ صاحب، حکومت پہ پریشر آئے. رائٹ، حافظ عبداللہ صاحب، آپ کو بھی یہ لگتا ہے یہ کوئی گریٹ گیم کی وجہ سے سب سختی آئی ہوئی ہے بلوچستان پہ؟ میں نے پہلے والے واقعات کا بھی ذکر کیا، اور اب اس طرح اتنے بڑے واقعے کا وہاں پر ہو جانا یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو یہ جو آج کا ایک دردناک افسوسناک حادثہ ہوا ہے، سانحہ جمعیت علماء اسلام کی ایک کارکن کی حیثیت سے اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، لیکن مذمت کرتے ہوئے شرم بھی آتا ہے. اچھا، میں حافظ صاحب، میرا خیال ہے آپ کی کچھ آڈیو کا پرابلم آ رہا ہے، میں آپ کی طرف ذرا واپس آؤں گا. حافظ صاحب آڈیو آپ کی ذرا ٹھیک ہم کر لیں پھر واپس آئیں گے. جانا چکزئی صاحب، یہ نااہلی میرا خیال ہے حاجی صاحب نے جس طرح سے کہا، ریاست کو یہ تسلیم کرنا چاہیے. ہر چیز باہر ڈال دینا، افغانستان، بھارت اور ملکوں کے کنیکشن، وہ تو ٹھیک ہے، مگر ریاست کی نااہلی تو ہے. پہلی بات تو یہ کہ خوفناک واقعہ ہے، افسوسناک ہے، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. اور میں نواب ثناء اللہ زہری صاحب بلوچستان کے جو وزیر اعلیٰ ہیں ان کی طرف سے بھی آپ کے پلیٹ فارم سے پاکستانی عوام کو بھی اپیل کروں گا کہ اس وقت بلوچستان کو بالخصوص یکجہتی، سپورٹ اور یونٹی کی ضرورت ہے. بلوچستان ہم سب یہاں پہ ایگری کرتے ہیں ایک فرنٹ لائن صوبہ بن چکا ہے، تھریٹ کے ڈائمنشن بدل چکے ہیں. اب وہاں پہ صرف سب نیشنلسٹ جو بلوچ سپریٹسٹ تھے وہ ان کا ایشو نہیں رہا.
का नहीं रहा, अब एक बड़ा दो पावर्स के दरमियान सी पैक वन बेल्ट का के लिए बलूचिस्तान की जोग्राफिया मैदान जंग बन चुकी है। इसी तरह वाज़ेह किया गया कश्मीर में जो कुछ हो रहा है उसके लिए कीमत जो है बलूचिस्तान अदा कर रहा है, पाकिस्तान अदा कर रहा है, उसका बदला वहाँ लिया जा रहा है। अब क्या रियासत जो है उसकी नाहिली है? दुनिया की कोई रियासत ये दावा नहीं कर सकती जब ऐसे जोग्राफिया में रह रही है। मगर मुझे एक चीज बताएं, जो हालात बेहतरी के हवाले से बात की जा रही थी, क्या गलत बताया जा रहा है? क्या हालात बेहतरी सही इंफॉर्मेशन नहीं दी जा रही? अगर आप कंपेयर करें बलूचिस्तान को 2009 से 10 से जब हम अपनी रिट खो चुके थे, वहाँ पे कोयटा से आप मस्तूम की तरफ कोई नहीं जा सकता था, लोकल लोग नहीं घूम सकते थे। बलूचिस्तान में 90% वहाँ पे जो नॉन स्टेट एक्टर्स थे उनकी रिट थी। आज बलूचिस्तान में वो सूरत हाल नहीं है। लेकिन क्या हम ये दावा कर सकते हैं कि बलूचिस्तान या पाकिस्तान 100% जो हमारी जोग्राफिकल थ्रेट है अक्रॉस द बॉर्डर हम एलिमिनेट? नहीं, ठीक नहीं है। सॉरी, लेट मी फिनिश। आप ये कह रहे हैं कि 100% दावा नहीं किया जा सकता है कि फुल प्रूफ सारी हो जाए, मगर नहीं, मुझे सिर्फ लेट मी फिनिश प्लीज। बाकी ये कि नाहिली की अगर बात है, क्या केपीके की गवर्नमेंट ने एपीएस वाकये के बाद इस्तीफा दिया? क्या कराची में जो कुछ हुआ उन्होंने इस्तीफा दिया? पॉइंट स्कोरिंग हमें नहीं करना चाहिए, लेकिन हमें जो है वसाइल की जरूरत है, जो लाइन ऑर्डर की इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हमने इंप्रूव बनाना है। ज़रब बलूचिस्तान की अब जरूरत बन चुकी है। तमाम ऐसी चीजें जिससे हम सबक सीख सकते हैं वो हमने करना है। सर मुझे ये चीज बताया ना, मेरा ख्याल है जो हाजी साहब का नुकता था, मैं बल्कि हाजी साहब इस पर आपकी राय, और आखिर में आप ये कह रहे थे कि भाई गलत बताया जा रहा है, हालात उतने बेहतर नहीं है जितने उसके। मैं चाहता हूँ इस पे हाजी साहब अगर इजाजत तो ब्रेक एक लेनी है, सूबाई हुकूमत के। हाजी साहब एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं और ब्रेक के बाद इस हवाले से हमारी गुफ्तगू जारी रहेगी। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। हमारी आज की डिबेट बलूचिस्तान में दहशत गर्दी के बड़े वाकयात, ये वाकयात थमने में क्यों नहीं आ रहे? लश्करी रईसानी साहब, वेरी ब्रीफली आप कुछ रिस्पॉन्ड करना चाह रहे थे, फिर मैं जनरल साहब से सवाल पूछूंगा। दो किस्म के इशू है, इंटरनल सिक्योरिटी और एक्सटर्नल सिक्योरिटी, जिसको दिफा कहते हैं। ये इंटरनल सिक्योरिटी का एक इशू है जो इंटीरियर मिनिस्ट्री का काम है कि वो इंटरनल सिक्योरिटी मैनेजमेंट करे। एक बात, और क्योंकि सूबे और मरकज में दोनों एक ही पार्टी की हुकूमत है, तो ये इसका मतलब ये है कि इनका इंटरनल सिक्योरिटी मैनेजमेंट नाकाम है। एक बात, जान अचकज़ई साहब ने कहा हालात ठीक है, इनको मैं अर्ज करता हूँ कि शाम के टाइम कोयटा में एक जगह है लखपास, वहाँ जब कराची के बसें जाते हैं वहाँ ज़रा देखें कि कितने कॉन्वॉयज बसों के एफसी और लेवीज के सिक्योरिटी में जाते हैं। हालात अगर इस किस्म के ठीक है, मसलन कोयटा सिविल हॉस्पिटल का जो वाकया पेश आया जिसमें वकला शहीद हुए, आप दुनिया की हिस्ट्री को किसी भी, आप नेट उठाएं देख लें, किसी भी जगह पे एक ही प्रोफेशन के इतने लोग इकट्ठे नहीं मारे गए। इसका मतलब है कि ये सच नहीं बोल रहे हैं। आखिरी बात ये कहना चाहता हूं कि आज का हुकूमत कल का अपोजिशन था, और कल का अपोजिशन जो आज की हुकूमत है, उन्होंने कल ये असूल तय किया था, बार बार उनका मुतालबा था कि सूबाई हुकूमत मुस्तफ़ी हो। मैं ये कहता हूं उनका इखलाकी तौर पे ये हक बनता है कि अपने उस मुतालबे पे अमल करते हुए अवामी नुमाइंदगी का हक अदा करें और मुस्तफ़ी हो, ताकि जेन्युइन। अच्छा, मैं जनरल अमजद शुएब साहब आपकी राय चाहूंगा, मगर सिर्फ अगर आप एक मिनट इजाजत दें। मैं हाफिज अब्दुल्ला साहब से अब जरा राब्ता दोबारा बहाल हो गया। हाफिज अब्दुल्ला साहब, जो हाजी लश्करी रईसानी का मुतालबा है कि सूबाई हुकूमत को मुस्ताफी हो जाना चाहिए क्योंकि इंटरनल सिक्योरिटी वो नहीं रख पाए, आप भी ये समझते हैं? देखिए, मैंने सबसे पहले इस वाक़ये की मजम्मत की जमीयत उलमा इस्लाम की तरफ से। दूसरी बात यह है कि ये हम मानते हैं कि ईरान मुदाखलत कर रही है, अफगानिस्तान के रास्ते कर रही है, NDS मुदाखलत कर रही है, इत्तेफाक कर लिया, फर्ज करिए हमने मान लिया, लेकिन रा और NDS का रास्ता किसने रोकना है? क्या किस रास्ते से वो आते हैं? उस रास्ते से लेकर फिर हब तक, अगर पंजगुर से लेकर फिर हब तक, ओतल तक कितने चेक पोस्ट हैं? सही। और ये कैसे आया? ये खुदकुश। लिहाजा मैं कहता हूं, मैं एक सियासी आदमी हूं, एक सियासी वर्कर हूं, मैं ये नहीं कह सकता हूं कि इधर गवर्नर राज नाफिज हो, जो पार्टियां आज इस हुकूमत में बैठे हैं। कल जमीयत उलमा इस्लाम की हुकूमत थी, गुज़िश्ता नवाब असलम रईसानी की हुकूमत थी, इस तरह के वाक़यात हुए, सब ने बैक आवाज़ कहा कि गवर्नर राज नाफिज हो।
لہذا اگر آج ہم یہ کہیں کہ یا تو گورنر راج نافذ کر لے یا جو پارٹیاں اپنے آپ کو علم بردار کہتے ہیں، انہوں نے دو وعدے کیے تھے عوام سے. ایک وعدہ یہ کیا تھا کہ ہم نے امن دینا ہے، لہذا امن دینے میں قوم پرست ناکام ہو گئے. دوسرا وعدہ یہ کیا تھا کہ پری کرپشن بلوچستان، لہذا کرپشن آپ کے سامنے مشتاق ریحانی، جو اس کے واٹر ٹینک سے بھی ڈالر نکلے اور پیسے نکلے کروڑوں روپے، اور اچھا. کروڑوں روپے راستے میں چوری ہو گئے، ان کے ٹھیک ہے. گھر سے لے جاتے ہوئے کہاں تک لے جاتے تھے. گورننس کے فیلئر ہے، تو مگر تمام میرا جو نقطہ لوگ چیزوں میں حافظ صاحب، میرا ناکام ہو گئے. نقطہ سیکیورٹی اس لیے کا میں ہے. کہتا ہوں رائٹ، میرا نقطہ سیکیورٹی کا ہے. میں چاہتا ہوں باقی تو چیزیں سر پہلے ٹھیک ہو جائے، پہلے لوگوں کا جان و مال تو ہم اس کا تحفظ تو کریں. جنرل صاحب، انٹرنل سیکیورٹی، سر انٹرنل سیکیورٹی کی ناکامی کیا صوبائی حکومت پر ڈالنا درست ہے؟ میرا تو خیال ہے اس پہ سب شامل ہوتے ہیں، چاہے وہ وہاں پر جو ہے وہ سیکیورٹی نافذ کرنے والے ادارے ہیں، چاہے وہ حکومت ہے. اس کی ذمہ داری سب کو قبول کرنی چاہیے اگر اس طرح کا کوئی فیلئر ہوتا ہے. یہ بالکل وہ تو سب پہ ذمہ داری آتی ہے، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ ہم نے افغانستان کو آفر کیا تھا بارڈر مینجمنٹ کا معاہدہ، وہ انہوں نے نہیں کیا. بلکہ کوئی بھی انٹیلیجنس شیئرنگ کا معاہدہ تھا وہ بھی انہوں نے قبول نہیں کیا، بلکہ ختم کر دیا. اب چیز یہ ہے کہ ہم بارڈرز کو مینج کرنے کے لیے ہم نے تقریباً 100 کے قریب بٹالینز کی ریکوائرمنٹ دی ہے لا انفورسمنٹ ایجنسیز نے، جس میں حکومت نے اس سال 20 غالباً ایگری کیا اور اس پہ اوپر کام ہو رہا ہے. یہ بارڈرز کو روکنا کیونکہ دشوار گزار علاقے ہیں، پتہ نہیں اگر آپ 20 بٹالین کرتے رہے تو 5 سال اور لگیں گے، لیکن اس سال یا اگلے سال تک ہو سکتا ہے کہ آپ جو ضروری پوائنٹس ہیں آپ کے ان کو کور کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ انتظام کر لیں. ایک یہ امپورٹنٹ چیز تھی. دوسری بات یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ یوں لگتا ہے کہ جو ہماری نیشنل ایکشن پلان تھی اس پہ کمٹمنٹ ختم ہو چکی ہے، اس کی کوئی بات نہیں رہی. ایپیکس کمیٹیوں کے اجلاس ختم ہو چکے ہیں، کبھی کبھار کوئی جوش آ جاتا ہے کراچی میں، باقی آپ دیکھ لیجئے پولیٹیکل ول ختم ہو چکی ہے. اچھا، میں ایک اور چیز پر بھی آپ کی رائے چاہتا ہوں. دیکھیں یہ جو علاقہ ہے، آپ بارڈر مینجمنٹ کی تو بات کریں، چلیں بارڈر کے ساتھ والے علاقوں میں کچھ ہو جائے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہاں سے لوگ آ گئے، مگر میرا خیال ہے جو حافظ حمداللہ صاحب نے کہا یہ ہب تک پہنچنا، پھر جو ہے وہ کراچی بالکل بارڈر ہی ہے، سندھ کا بارڈر ہے، اور پھر اس سے پہلے بھی جو کراچی میں فرقہ وارانہ نوعیت کی دہشت گردی ہوئی ہے اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ پوری بیلٹ جو ہے، اس ساری بیلٹ میں لوگ یہ موجود ہیں، ان کو کیوں نہیں سر پکڑ سکتے ہم؟ یہ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، بلوچستان کا کوسٹل ایریا جو ہے اس میں بہت سارے واقعات پہلے گوادر کے آس پاس ہوئے ہیں، ادھر ہوئے ہیں، ہب کے قریب ہوئے ہیں. یہ علاقہ آماجگاہ ہے، یہاں پہ اسٹیٹ کو اپنے ریٹ امپروو کرنی چاہیے. لیکن جو میں بات کر رہا تھا کہ آپ انٹیریئر اور دور دراز علاقوں میں آپ لوگوں کو امپلائی نہیں کرتے، انٹیریئر سندھ میں آپ نہیں امپلائی کرتے، پنجاب کا آپ کا مسئلہ ہے، اور نیشنل ایکشن پلان میں آپ نے جو کچھ رکھا تھا اس پہ عمل نہیں ہے. اب سہولت کار یہاں موجود ہوں گے ہب کے ایریا میں یا کہیں اور، لیکن خود کش جو ہے وہ افغانستان سے ہی آئے گا. اس آدمی نے وہاں سے ٹریول کرنا ہے، یہاں کوئی اس کو بیلٹ مہیا کرے گا یہاں آ کے، کیونکہ وہ وہاں سے پہن کے نہیں چلتا کہ ہر چیک پوسٹ میں سے گزرتا جائے اور کوئی اس کو چیک نہیں کرے گا، یہ نہیں ہوتا. وہاں سے وہ بغیر اس کے آتا. آپ نے دیکھا کراچی میں ریڈز ہوئے ہیں، پکڑے آپ نے سارا مٹیریل پکڑتے ہیں، وہ بھی یہی کہا جا رہا ہے لوگ یہاں سے ہی آ رہے ہیں، یہی بیلٹ ہے، یہی سارا ایریا ہے جہاں سے وہ کراس کرتے ہیں. یہی کہہ رہا ہوں کہ یہ اس میں پولیٹیکل ول چاہیے. جو آپ نے کومبنگ آپریشن وغیرہ شروع کیے تھے، کیوں نہیں آپ تعاون کرتے کہ آپ سارے علاقوں میں ان کو شروع کروائیں، سب جگہ لے کے جائیں. جب آپ انٹیریئر کے علاقے چھوڑ جائیں گے، دور دراز علاقے چھوڑ دیں گے، وہاں پہ آپ کو جانے کی اجازت نہیں ہوگی تو آپ کو مسئلے آئیں گے. میں جانا چاہتا صاحب نیشنل ایکشن پلان کا گیا، یہ میرا خیال ہے امجد شعیب صاحب کا یہ جو آبزرویشن ہے سر، یہ تو ہے پہلے شروع میں جب اے پی ایس ہوا اس کے بعد ہم نے بڑا دیکھا، بڑی ایکٹیو حکومتیں نظر آئیں، بعد میں سر اٹ از بزنس ایز یوزول بن گیا. دیکھیے نیپ یا نیشنل ایکشن پلان پہ بہت عمل ہو چکا اور بہت کام کرنا باقی ہے. جس طرح بارڈر مینجمنٹ کی بات کی گئی اس کے لیے وسائل چاہیے، تقریباً 1 سال میں یہ پورا امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے. دوسری بات یہ تھریٹ بھی ایوالو ہو رہے ہیں. مثلا پہلے جو ہے وہ لوکل نرسریز تھی بلوچستان میں، 2009 میں لوکل جو ہے سیلز تھے آپریٹ کر رہے تھے، ان کی اما جگہیں تھیں، لیکن وہ وائپ آؤٹ ہو چکی ہیں. سر مگر کوئی سہولت کار تو موجود ہے نا. دیکھیں آپ کا آرگومنٹ بالکل ٹھیک، میں چاہتا ہوں اس میں کوئی شک نہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ بھئی یہاں پر جو دہشت گردی ہے اسپانسر ہوتی ہے، وہاں پر جو ہے وہ لوگ وہاں سے آتے ہیں، افغانستان سے کہہ لیں، بھارت سے کہہ لیں، مگر سر یہاں پر پیسے اٹھ کے تو نہیں آ جاتے، ان کے سہولت کار تو یہاں پر موجود ہوں گے. بالکل. دیکھیے اس کے خلاف جو ہے ہر واقعہ میں آپ نے 100% کامیابی حاصل کرنی ہے پریونٹ کرنے کے لیے.
100 में से आपको 100% जो है आपको यानी लकी होना चाहिए, उनको 1% लकी होना चाहिए। कोयटा शहर को आप देखें, बड़ी वाकया- माजरत के साथ आपने अच्छा, कोयटा शहर को महफूज बनाने के दावे किए। ये 8 अगस्त को सिविल अस्पताल में, 24 अक्टूबर को पुलिस अच्छा, ट्रेनिंग कोई सेंटर में, पकड़ा गया 6 है, फरवरी ये को ऐसी मुल्तान बातें कर रहे चौक में, हैं 13 वो फरवरी मैं को आपको सेटेलाइट बताऊं। टाउन में, और ये बड़े वाकयात हैं। इसमें पहले सेटेलाइट टाउन वाले में 16 जहां भाग, मुल्तान चौक वाले में 13, सिविल अस्पताल में 74, उसके बाद पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में 64। क्या सर, मैं समझने से कासिर हूं, इतने बड़े बड़े वाकयात हुए हैं। बलूचिस्तान में हजारों सॉफ्ट टारगेट हैं, 15,000 पुलिस हर जगह सबको- पर है सर, देखिए हर सूबे में है। हाँ, तो आप ये समझ रहे हैं कि 15,000 की जो अवेलेबल हमारी नफरी है, उससे हम हर मस्जिद को, हर इमाम बारगाह को, हर हॉस्पिटल को, हर स्कूल को जो है सिक्योर करेंगे, और कोई भी ऐसा हमला आइंदा 100 साल में भी नहीं होने वाला। हमें लोगों को गुमराह नहीं करना चाहिए। ये एक थ्रेट है जिसके लेवल के बारे में हमें लोगों को समझाना है। अच्छा, हाँ, मुझे नेशनल सिर्फ एक एक्शन मिनट प्लान- दे, मैं सिर्फ हाफिज साहब की इस नहीं, पर राय आपने ले मेरी लूं। बात मैं नहीं आपकी नहीं, बात नहीं, में सर देखिए, बिल्कुल यहाँ पे सुनूंगा, 3 मगर ये आपने नहीं, नुक्ता, आपने देखिए, सर मैंने- आपने पॉइंट ये उठाया, या तो- देखें नहीं, जाना आप- चकजई साहब, sorry, आपने अगर पॉइंट ये आप- उठाया कि आपके लिए आप- पॉसिबल आपने नहीं मुझे है। बुलाया, फिर सुनना पड़ेगा। नहीं या सर, तो मैं आपने आपकी पैनल बात बनाया, बिल्कुल या सुन biased रहा हूं। गवर्नमेंट के खिलाफ। मैं तीन लोग गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं बोल सर, रहे मैं हैं। इस चीज Let पर me अफसरदा हूं use- नहीं, let me write a कि जब reply. रिसोर्सेज की बात होती है, जब देखिए, सारी चीजों की बात होती है, दावे बहुत किए जाते अपनी हैं। राय पे आप कायम रहिए, सर, लेकिन मैं- let me defend my government. जब I आप want to ये defend- कहते हैं कि हमने अमन किया या तो आपने इस बलूचिस्तान तरह के अंदर, प्रोग्राम चलाना फिर है जब कि नहीं एजेंडे के होता, तहत सर, आपने नहीं, गवर्नमेंट नहीं, की को अंडरमाइन करना है, तो मैं अलग आपसे बात है। सवाल सर करूंगा, मैं मैं आपसे आपको- सवाल इस वजह से मैं right करूंगा, of जब reply आप use दावा करूंगा, करेंगे, जो बातें यहाँ भी हुई है, I have the right to respond. सर आप आप वही मेरा बिल्कुल राइट करें, नहीं है, बिल्कुल मैं यहाँ पे करें। खामोश हो जाऊँ। नहीं नहीं, मैं आपको ये नहीं कह रहा, मगर जब आप दावा करेंगे मैं ये उसको कह रहा काउंटर हूं- जरूर करूंगा। अच्छा, जब यहाँ पे गवर्नमेंट के खिलाफ बात होगी, आई वुड लाइक टू यूज द राइट ऑफ रिप्लाई, एंड यू आर बाउंड टू गिव मी द राइट, सही। अनलेस यू आर बायस्ड एंकर। नहीं नहीं, आई एम नॉट बायस्ड, मैं तो Thank you. आपसे सवाल उठा रहा हूं, आप दावा करते हैं Thank हम you. हो गए, किधर हुआ? थैंक यू। फिर जहाँ पर करप्शन की बात है, करप्शन सिर्फ बलूचिस्तान में नहीं हो रही है, ये पूरे मुल्क में एक फेनोमिनन है, जिसकी एक अलग इशू जिसके लिए हमने लड़ना है। वसाइल बलूचिस्तान के पास बिल्कुल कम है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जो हमारी पुलिस है उसको मॉडर्नाइज करने के लिए बहुत वसाइल दरकार है, जो अवेलेबल है वो काफ़ी नहीं है। हमारे भी एरिया में लेवीज हैं, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात बलूचिस्तान में एक्सीलेंट रहे हैं, कोई ऐसा इशू नहीं है। लेकिन बलूचिस्तान का सिर्फ पंजाब की तरह नहीं है, बलूचिस्तान KPK की तरह नहीं, उसकी 44% हमारी जोग्राफिया है। हमारी 700 से ज्यादा किलोमीटर बॉर्डर अफगानिस्तान के साथ है, 750 ईरान के साथ है। अभी थ्रेट जो है मैं ये समझाऊं कि आप ये कह रहे हैं कि ये बड़ा मुश्किल काम है। नहीं, मैं कह रहा हूं चैलेंजिंग काम है। चैलेंजिंग काम है, हाँ। तो यही हो गया ना सर, आप ये ठीक है। कह रहे हैं बड़ा मुश्किल काम है। मुझे एक ब्रेक लेना और है। आखिर में एक जुमला, अगर 100% पेरिस ने इसको वाकये को रोका है, तो हमसे भी आप यही तवक्को चले, मैं हाफिज अब्दुल्ला साहब की इस पर राय चाहूंगा। एक ब्रेक लेते, ब्रेक के बाद वापस आते, हमारी गुफ्तगू जारी है। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। बलोचिस्तान में पे दर पे दहशत गर्दी की बड़ी कार्रवाइयां क्यों रुकने में नहीं आ रही, इस पर बात हो रही है। जनरल अमजद शुएब साहब हमारे साथ ब्रेक पर जाने से पहले मौजूद थे, वो प्रोग्राम में मौजूद नहीं है। हाफिज अब्दुल्ला साहब, मैं आपसे जानना चाहता हूं, मेरा ख्याल है जान अचकजई साहब का जो नुक्ता था, उन्होंने कहा कि बड़े बड़े वाकयात तो पेरिस में भी हो जाते हैं, और फिर ये कि बलूचिस्तान की जब हम बात करें तो ये काम बड़ा चैलेंजिंग है। यहाँ पर इतना लंबा बॉर्डर है, यहाँ पर ये बड़ा मुश्किल काम है, और इसी वजह से कहीं ना कहीं इन दहशतगर्दों को मौका मिल जाता है। सर आपको भी ऐसे ही लगता है? देखिए, जब मुजरिम जुर्म करता है तो तीन बातों में से एक जरूर है, क्या मुजरिम क्यों नहीं पकड़ा जाता है? जब नहीं पकड़ा जाता तो या मुजरिम सरकार खुद है, या ये जुर्म सरकार की सरपरस्ती में हो रही है। अच्छा, अगर फर्ज करे कि मुजरिम सरकार नहीं है और सरकार की सरपरस्ती में भी नहीं हो रही है, लेकिन मुजरिम जुर्म करता है, तो इसका माना यह है कि सरकार नाअहल है। अब सरकार नाम है किस चीज का? तमाम इदारों का नाम है। लिहाजा हम इतने पीछे चले गए, हम इतने इक्तदार के भूखे हैं, हम अपनी नाकामी का इतराफ भी नहीं करते। देखिए, एपिक्स कमेटी आपका काम कर रही है, सूबाई हुकूमत एक्टिव है, ठीक, आपकी 26 इंटेलिजेंस इदारे एक्टिव है, FC मौजूद है, फिर कैसे ये धमाके होते हैं? इसका जिम्मेदार कौन है? आज तक किसी भी धमाके का जिम्मेदार का तयन किया गया है? बिल्कुल ऐसे ही है। सिक्योरिटी अपरेटस सारा जिसने मौजूद है। गफलत की है, जिसने गफलत की है उसको सजा मिली है, जिसने गफलत की है उसको सजा मिली है। ठीक हो गया। आपने क्वेटा के हादसे में जो अस्पताल में हादसा हुआ, आपने MS को फारिग किया,
یہ ہے نتیجہ. کیڈٹس میں 65 آدمی مارے گئے، شہید ہو گئے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ لہذا جس نے غفلت کی اس کو آپ نے سزا دی. سزا دینا کس کا کس کی ذمہ داری ہے؟ سزا کس نے دینی ہے؟ سزا کس نے دینی ہے؟ سرکار نے دینی ہے نا. دیکھیے آپ کے ملک میں ادارے ہیں نا، کس نے پکڑنا ہے، کس نے بتانا ہے، کس نے ان کا راستہ روکنا ہے؟ رائٹ، ہر مگر ادارے اپنا کام ہے. ٹھیک ہے حافظ صاحب ایک منٹ دیجیے گا. حاجی کیا صاحب اس ادارے نے اپنا کام احساس ذمہ داری پوری کی ٹھیک یا ہے، نہیں کی؟ مگر حاجی صاحب کہتے ہیں جب جنگ ہوتی ہے تب اس طرح کے واقعات تو ہوں گے. جنگ ہے، لمبی ہے، دشمن کے پاس بھی وسائل ہیں، دشمن بھی اپنی کوشش کر رہا ہے، پھر کہیں نہ کہیں جو ہے وہ اس طرح کے واقعات ہو جائیں گے. تو ذمہ داری ہم کس پر ڈالیں گے؟ ہم روز روز حکومتوں سے استعفے دلواتے رہیں دیکھیے گے؟ بات آج یہ کہ بلوچستان کی دے گی، دیکھیے کل سندھ کی دے گی، پھر کوئی کے پی کے کی دے گی. حکومت کو تو ایک سیکٹری بھی چلا سکتا ہے. عوامی نمائندے اس لیے ہوتے ہیں کہ وہ عوام کے حقوق کا دفاع کرتے ہیں، اور جب دفاع نہیں کر سکتے ہیں تو وہ انٹرنیشنلی یہ ایک اصول کا تعین کیا اخلاقی طور پہ لوگ مستفی ہوتے ہیں. ایک بات، اب اگر جنگ ہے تو جنگ بلوچوں کا ہے را اور این ڈی ایس کے ساتھ یا کسی اور کا ہے؟ پاکستان کے تو پاکستان کا جنگ ہے تو پھر یہ لاہور میں بھی ہونا چاہیے. تو یہ جا کے اس دور دراز علاقے میں کیوں ہوتا ہے؟ اس پہ سوالات ہیں، اور ان سوالات کا جواب اگر ریاست اور حکومت وقت نہیں دے گا اس سے مزید دوریاں بڑھیں گی. ضرورت اس بات کی ہے کہ جو لوگ ذمہ دار ہیں، میں اسٹیبلشمنٹ کا بات کر رہا ہوں، جو لوگ وہاں ایڈمنسٹریشن میں ہیں، جن کا یہ ذمہ داری تھا سیکیورٹی دینا، تمام معاملات جتنے بڑھے ہوئے ہیں ان کے خلاف کون کارروائی کرے گا؟ حکومت وقت کرے گا. کیونکہ حکومت وقت اتنا نااہل ہے کہ وہ اپنے نااہلی کو چھپانے کے لیے خاموشی اختیار کرتا ہے، کیونکہ پھر ان کے کرپشن کے کیس میں ایک واپس منٹ سامنے مجھے آئیں دیجیے گا. میرے خیال ہے جان اچھا صاحب باقی صوبوں میں تو بات کی جا سکتی ہے، صوبے میں اور کی حکومت ہے، وفاق میں اور کی ہے. بلوچستان مگر وہ صوبہ ہے جہاں پر پارٹی بھی وہی ہے جس کی وفاق میں حکومت ہے. کیا حکومت کو سپورٹ نہیں مل رہی؟ حکومت اتنی مضبوط نہیں ہے کہ ان ذمہ داروں کے خلاف کہ اتنے بڑے بڑے واقعات ہو گئے مگر کارروائی ہم نے کسی کے خلاف نہیں دیکھی. اگر یہ واقعی ایک لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے کہ کوئی قتل ہوا ہے، کوئی چوری ہوئی ہے، تو یقیناً گورنمنٹ ذمہ دار ہے. تمام پولیس والوں کو گھر جانا چاہیے، تمام ایف سی والوں کو گھر جانا چاہیے. اگر ہم یہ سب سمجھتے ہیں کہ یہ ایک انٹرنیشنل جنگ ہے، ایک پراکسی جنگ ہے جس میں انڈیا کا ایک کردار ہے، تو پھر ہمیں بتایا جائے، گائیڈ کیا جائے، پارلیمنٹ میں آئے کوئی اور طریقے سے کہ ہم انڈیا پہ کس طرح ایک کاسٹ امپوز کریں. ایک بات. دوسری بات یہ کہ کون روکے گا جان صاحب؟ اچھا ہمیں آپ بتائیں، لوگ- بالکل میں تو ہمیں اس گائیڈ میں کریں. روکوں گا. اچھا پھر دوسری بات یہ کہ ہم بڑے افسوس آسانی سے کہہ سکتے ہیں کہ جی کچھ نہیں ہوا. دیکھیے یہاں پہ ایسے لوگ شہید ہو گئے ہیں، بہت سے ایسے واقعات ہیں جو پریونٹ ہوئے ہیں، جو نہیں آئے. اس 3 مہینے میں ہر 2 مہینے کے بعد جب ایک واقعہ ہوتا ہے 1 درجن ناکام بھی ہو جاتے ہیں، تو وہ بھی کسی نے کیا ہے. اس میں بھی ایک آفیسر ہے، اس میں بھی ایف سی کا ایک جوان شہید ہوتا ہے، ایک پولیس کا جوان شہید ہوتا ہے. یہی لوگ ہیں جو قربانیاں دے رہے ہیں. کیا ہم فرنٹ لائن کوئی اسٹیٹ شک نہیں. اگر ہم اس کو بھی اکنالج نہیں کریں گے اور یہ کہیں گے کہ چونکہ یہ واقعہ ہوا ہے یہ سب نالائق ہیں، تو ان جوانوں سے استعفیٰ کوئی نہیں مانگ رہا سر. صحیح. نہ ان جوانوں سے کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ وہ اعتراف کریں کہ وہ ناکام ہوئے ہیں. جو استعفے کی بات ہو رہی ہے یا ناکامی کے اعتراف کی بات ہو رہی ہے وہ ان لوگوں سے ہو رہی ہے جو پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں، وہاں کی صوبائی اسمبلی میں بیٹھتے ہیں، جن کے پاس حکومت ہے، جن کے دستخطوں سے فائلیں موو کرتی ہیں، جو اس تمام چیز کے ذمہ دار ہیں کہ نیشنل ایکشن پلان پر کس طرح سے عمل کروانا ہے. ان کی بات ہو رہی ہے سر. دہشت گردی ہم سب یہ مانتے ہیں کہ یہ ایک دن کا کام نہیں ہے. یہ پچھلے 5 سال سے جو ہے ہم لڑ رہے ہیں اور یہ پتہ نہیں کب تک یہ چلے گا. ہم سب اس پہ اتفاق ہے ہمارا. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ہماری جغرافیہ چینج ہو جائے گی، بلوچستان مارس پہ چلا جائے گا، انڈیا ہمارا ہمسایہ نہیں رہے گا، یہ سی پیک جو ہم نہ بنائیں اور پھر کوئی واقعہ نہیں ہوگا، اگر لاجک یہ ہے تو یقینا آپ ایگری نہیں کریں گے. لیکن یہ کہ 2 قسم کے پہلو، ایک یہ کہ واقعہ ہوتا ہے اس سے پہلے کون ہے اس کے پیچھے، وہ ہم سب کو معلوم ہے کون ہے. اگر واقعہ ہوتا ہے پوسٹ واقعہ، اس کے لیے ہم کیا تدارک کر سکتے ہیں پریونشن میں. مطلب درمیان میں کچھ نہیں ہے. دیکھیں واقعہ ہونے سے پہلے کون کروا رہا ہے یہ تو پتا ہے، مگر اس کو کیسے روکنا ہے یہ سوال نہیں ہے بھائی. یہ سوال ہے. اس کے لیے آپ جو ہے سیکیورٹی کو امپروو کرتے ہیں، لا انفورسمنٹ کو امپروو کرتے ہیں، اس کے لیے نیب کو امپروو آپ کرتے ہیں. یہ ورک ان پروگریس ہے. سر یہی تو کہہ رہے ہیں نا، یہی تو کام ورک ان حکومت کے پروگریس کرنے ہے. کے. میں حافظ صاحب کاش آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ بہت سے کام آپ نے اچھے بھی بالکل تعریف ہے. کہیں نا کہ ہم کو بھی پتہ چلے. اچھا حافظ صاحب سر اب یہ ٹھیک میرا خیال ہے ہونے چاہیے. اس طرح کے واقعات کو اگر آگے روکنا ہے، آپ کو اس مسئلے کا حل کیا نظر آتا ہے؟ کیا آپ سجیسٹ کریں گے؟ بینگ اے سینیٹر، بینگ اے سینئر پولیٹیشین، کہاں سے شروع کریں، کس طرح سے ٹھیک کریں؟
دیکھیے میں آپ مجھے تھوڑا سا وقت دیں، میں ذرا بیک گراؤنڈ میں پس منظر میں جاؤں گا، ہاں جی ماضی میں جاؤں. اے پی سی کا آرمی پبلک اسکول کا دھماکہ ہوا، اے پی ایس کا، کیا ذمہ داروں کا تعین ہوا؟ چار سدا میں ہوا، باچا خان یونیورسٹی میں کیا ذمہ داروں کا تعین ہوا؟ جس نے غفلت برتا ان کو سزا ملی؟ کیا اے پی ایس پنجگور میں تھا یا مستنگ میں تھا؟ اے پی ایس تو کہاں تھا اے پی ایس؟ آرمی پبلک اسکول کہاں تھا؟ 3 مہینے پہلے اطلاع ملی تھی نا. جب یہ کیڈٹس نوجوان شہید ہو رہے تھے، 1 ہفتہ 10 دن پہلے آپ نے کہا کہ خودکش ہیں، اور یہ بھی آپ کو معلوم تھا کہ پولیس پہ حملہ ہوگا، تو آپ نے کیوں تحفظ نہیں دیا؟ دوسری بات یہ ہے کہ جب سول اسپتال میں اٹیک ہوتا ہے، آپ نے ابھی تک 8 اگست سے لے کر آج تک آپ نے معلوم کیا ہے کس نے کیا، یہ کیوں کیا، کہاں سے آیا؟ جس نے غفلت کیا، یار بھائی جس نے غفلت کیا وہ تو تعین کرے، اس کو تو سزا دے. آپ نے اسپتال کے ایم ایس کو سزا دی، اچھا کیا یہ نااہلی ہے یا نہیں ہے؟ ابھی آپ بتا رہے تھے کہ 3-4 خودکش آئے ہیں 1 ہفتے پہلے بلوچستان کے اندر، تو جب خودکش آئے ہیں تو پھر آپ کی ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ ٹھیک ہے حافظ صاحب، میرے پاس ذرا ٹائم کم ہے، میں چاہتا ہوں حکومت نے کل کہا کہ ماسٹرمین پکڑا گیا، کیڈٹس کا ماسٹرمین پکڑا گیا. آج ڈی جی نے کہا کہ میں نہیں پکڑا گیا ہے. جس نے بھی کہا یہ غلط ہے. یہ کوارڈینیشن اور رابطے کا حال یہ ہے. صحیح سر، ٹھیک کیسے کرنا ہے؟ لشکر حاجی صاحب، حاجی لشکری ریحسانی صاحب، فائنل کامنٹ. دیکھیں ایک عرض یہ ہے کہ اس کے 2 پہلو ہیں. مختصر فارن پالیسی کو ریویو کریں، ہم دیکھیں اپنے حالات. انٹرنل سیکیورٹی میں افغان مہاجرین کے انخلا، اور تاکہ ہم لوکل پاپولیشن اور افغان مہاجرین اور قسم کے مہاجرین جو ایران سے بھی آئے ہیں ان کو جدا صفائی کرنا ہوگا، صفائی کرنا ہوگا. ساتھ ساتھ سوشیو اکنامک ایڈمنسٹریٹو ٹریٹمنٹ بلوچستان کو چاہیے تاکہ ہم بہتری کی طرف رانا چکری صاحب ویری بریفلی. کوئکلی بلوچستان ایک مشکل جنگ لڑ رہا ہے. ہمیں پاکستان کے تمام اداروں کی، حکومتوں کی، میڈیا کی سپورٹ کی ضرورت ہے. پوائنٹ سکورنگ کی بالکل اجازت ہے، ہر پارٹی کا حق ہے، لیکن یہ سیریس مسئلہ ہے. یہ صرف لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں ہے. بلوچستان کو اس وقت جو ہے ہیلپ کی ضرورت ہے، سپورٹ کی ضرورت ہے، یونٹی کی ضرورت ہے. بہت شکریہ جانا چکزئی صاحب، حاجی لشکری ریحسانی صاحب، سینیٹر حافظ عبداللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ کے بہت شکریہ. بہرحال یہ میرا خیال ہے بلوچستان کی صرف جنگ نہیں، پورے پاکستان کی جنگ ہے، اور یہ جنگ ہمیں اکٹھے لڑنی ہے. مگر اگر کسی سے کہیں کوتاہی ہوتی ہے تو اس کا اعتراف ہونا چاہیے، اس کی ذمہ داری عائد ہونی چاہیے، اور پھر پوچھا جانا چاہیے کہ آخر یہ کیسے ہو گیا. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. میزبان رحمان سے کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.